अब इमरान, ठीक करेगा सब कप्तान, नया बनेगा पाकिस्तान, नया बनेगा पाकिस्तान, नया बनेगा पाकिस्तान, डट के खड़ा है अब इमरान, नया बनेगा पाकिस्तान। तहरीक इंसाफ जिला गुजरात की मौसर सियासी कुव्वत है। इसने 2013 के इलेक्शन में खुद को मुतबादिल क़यादत के तौर पर मनवाया और एक कौमी और 3 सूबाई हलकों में दूसरे नंबर पर रही। 2018 के इंतखाबात में पंजाब में पीटीआई और मुस्लिम लीग नून के दरमियान सख्त मुकाबला होगा और गुजरात में भी इन्हीं 2 पार्टियों के दरमियान घमसान का रन पड़ेगा। अगरचे पीटीआई को वोटर बगैर किसी कन्फ्यूजन के इमरान खान के साथ जुड़ा हुआ है और वो आंखें बंद करके कप्तान के उम्मीदवार को वोट देगा। यही तहरीक इंसाफ की असल कुव्वत है और इसी पर सबकी नज़र है। मगर रहनुमाओं के अंदर एक सर्द जंग चल रही है। कहा जाता है कि पार्टी में लीडर बहुत हैं मगर कारकुन कोई नहीं। पुराने और नए रहनुमाओं के दरमियान एक कशमकश मौजूद है। नजरियाती और रिवायती की भी एक लकीर मौजूद है। एक बड़ा मसला ये भी है कि बहुत सारे ऐसे रहनुमा भी उम्मीदवार बनने के ख्वाहिशमंद हैं जिन्होंने कभी ना तो कोई इलेक्शन लड़ा, ना वो इलेक्शन की डायनामिक्स और तकाज़ों को जानते हैं। हत्ता कि कुछ ऐसे भी हैं जो अपनी यूनियन काउंसिल में भी अजनबी हैं मगर वो खुद को सूबाई और मरकजी रहनुमा समझते हैं। इख्तिलाफात जमहूरियत और सियासत का हिस्सा होते हैं। कोई सियासी पार्टी इनसे खाली नहीं और इनके अंदर उम्मीदवारों की भी कमी नहीं। इसलिए तहरीक इंसाफ जितनी बड़ी पार्टी बन चुकी है, इख्तिलाफात फितरी हैं मगर इन इख्तिलाफात को किनारों के अंदर और एक सतह पर रखना ज़रूरी है। ज़िले की पीटीआई के अंदर इख्तिलाफात क्या हैं और उन्हें कैसे कम किया जा सकता है, आइए 3 बड़ों की गुफ्तगू सुनते हैं, समझते हैं और इत्तफाक की कॉमन ग्राउंड देखते हैं। सबसे पहले हल्का NA 105 से 40,000 वोट लेने वाले नजरियाती ग्रुप के रहनुमा जनाब अलहाज अफजल गोंदल का नुक्ता नज़र जानते हैं। हमारे डिस्ट्रिक्ट के ऑर्गेनाइज़र साहब थे और जो हमारे 105 के ख़ासकर ऑर्गेनाइज़र थे, उन्होंने दूसरे पीटीआई के वर्करों को, जो पुराने थे, जो अच्छे थे, जो नए थे, जो अच्छे थे, उनको साथ अलायंस नहीं किया। अपनी स्टेटस को की सोच में कल्ले कल्ले चलने की कोशिश करते रहे और जब सोलो फ्लाइट होती है तो उसका यही असर होता है। दूसरी जमातों की तरह हमारा कल्चर ये तो नहीं है कि काफ में किसी ने कहा जी तुम बैठ जाओ आराम से, मैंने ये फ़ैसला कर दिया, और नून में 2-4 बंदों ने कह दिया जी हमने ये फ़ैसला कर लिया, आपको ये कबूल करना पड़ेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फ़ैसले तमाम लोगों के इज्तिमाई फ़ैसले होते हैं और वही मौसर होते हैं। और इस तरह सारे मिल के ये फ़ैसला करते, आधी पीटीआई को वो मोबिलाइज नहीं कर सके। खान साहब ने लोगों को एक लंबे अरसे तक एजुकेट किया कि हम स्टेटस को के ख़िलाफ़ खड़े हैं। इस स्टेटस को मुल्क का निज़ाम तबाह कर गया है। इन्होंने सारे इदारे बर्बाद कर दिए, इदारे बल्कि हाईजैक करके अपने घरों में किले बना के वहाँ पर लेके चले गए। अब खान साहब की एजुकेशन के बाद अगर कोई अब भी बड़ा स्टेटस को का बंदा पीटीआई के सर के ऊपर ले आकर बैठा दिया जाए, पीटीआई के वर्कर उसको नहीं मानते। पीटीआई के वर्कर उस बात को मानते हैं जो खान साहब ने कही हुई है। और खान साहब जिस तरह स्टेटस को के ख़िलाफ़ लड़े हैं, माशाल्लाह 20 साल एक रिकॉर्ड उन्होंने लड़ाई लड़ी है। 5 महीने का धरना उन्होंने स्टेटस को के खिलाफ दिया है, असम्बली के सामने बैठकर। उन लोगों को इतना ज़्यादा एजुकेट कर दिया, खासकर पीटीआई के बंदे इतने एजुकेटेड हैं कि वो अब इस तरह की डफर चीज़ों को, इस तरह की नालायक प्रेजेंटेशंस को बिल्कुल नहीं मानते। PP 111 से क्लोज मार्जिन से रनर अप बनने वाले अवामी रहनुमा जनाब चौधरी सलीम सरवर जौड़ा ने कहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। पार्टियों में इख्तिलाफात होना कोई नई बात नहीं या होनी बात नहीं। हर पार्टी में इख्तिलाफात होते हैं और ख़ासकर जो इक़्तिदार में पार्टी है आप देख रहे हैं उसमें ज़्यादा इख्तिलाफात होते हैं। MNA जो होता है उसकी MPA से अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, एक दूसरे की टांगे खींच रही होते हैं। और हमारी पार्टी क्योंकि ग्रो कर रही है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग आ रहे हैं, तो इस हमारी पार्टी में इख्तिलाफात होना कोई अचंभे की बात नहीं है। माजी में क्या होता रहा है वो अब हमें भूल जाना चाहिए क्योंकि ये चंद महीने रह गए हैं इलेक्शन में। मेरा ख्याल है कि पिछली माजी की बातें भूल के अब हम सबको मिल बैठ के पार्टी की बेहतरी के लिए काम करना चाहिए, क्योंकि ये हमारे पास आखिरी चांस है। मुल्क में जो करप्शन हो रही है, जो लाकानूनीत है, जो सिस्टम ठीक नहीं है, असल बात कि मुल्क का सिस्टम नहीं ठीक,
تو اس کے لیے ایک ہی پارٹی اور ایک ہی لیڈر نظر آ رہا ہے، عمران خان. تو ہمیں اپنے اختلافات بھول کے عمران خان اور اس ملک کے لیے کام کرنا چاہیے، اور مجھے امید ہے کہ ہم اس مسئلے کو حل کر لیں گے. NA 107 سے 65,000 سے زائد ووٹ لے کر رنر اپ بننے والے سابق صدر PTI ضلع گجرات جناب چودھری محمد الیاس نے بتایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لودھی صاحب بہت بہت شکریہ. اختلاف سیاست نام اختلاف رائے کا ہے. اگر جس کو آپ جمہوریت جس کو ہم فالو کر رہے ہیں نا، اس میں اختلاف رائے جو ہے یہی ایک مین بیس ہے اس پولیٹکس کا، جمہوریت کا. کیونکہ جب جمہوریت میں آپ نے ووٹ کاسٹ کرنا ہے، اس کا مطلب آپ نے رائے دینی ہے. تو رائے ہر بندے کی اگر پورے ملک کی رائے ایک ہو جائے تو پھر اس پالیٹکس کی تو ضرورت ہی نہیں ہے نا. تو ہمارے رائے کا اختلاف چلتا رہتا ہے پارٹی کے اندر، اور میں سمجھتا ہوں کہ باقی پارٹیوں کی نسبت، خاص کر گورنمنٹ نون لیگ کی نسبت، ہمارے تو بہت ہی کم اختلاف رائے ہے. کچھ دوستوں کی خواہشات ایسی ہوتی ہیں وہ شاید وقتی طور پہ پوری نہیں ہو سک رہی ہوتی ہیں، تو وہ تھوڑا سا ناراض ہوا. بیسیکلی کوئی بڑا اختلاف ہمارے یہاں موجود نہیں ہے. دیکھیے ہم لوگ ہیں عمران خان کے فالوور. عمران خان سے کوئی بندہ ناراض نہیں ہے. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اگر وہ عمران خان کا کوئی فالوور ہے، نظریاتی آپ نے آپ کو سمجھتا ہے، کل کوئی عمران خان جس کو ٹکٹ دے گا، اے کو دے، بی کو دے، سی کو دے، ڈی کو دے، جس کو بھی وہ ٹکٹ دے دے گا، جس کے پاس پارٹی کا نشان ہوگا، وہ ووٹ کاسٹ کرے گا، اس کے لیے محنت کرے گا، کیونکہ اس نے عمران خان کو ہی پرائم منسٹر بنانا ہے. ہر نظریاتی بندے کی یہی سوچ ہے. باقی چھوٹی چھوٹی خواہشات ہوتی ہیں. دیکھو نا، سیدھی بات ہے کہ پارٹی بھی جتنے ہمارے امیدوار ہیں ہر ایک کو ٹکٹ تو نہیں دے گی. مطلب اگر 272 سیٹس ہیں قومی اسمبلی کے لیے، اور میرا اندازہ یہ ہے کہ کم از کم 1000 درخواست آئے گی وہاں پہ، تو جب باقی جو 272 کے علاوہ جو ریجیکٹ کی جائیں گی تو اس کا مطلب یہ نہیں وہ ناراض ہو گئے. اختلاف دور کر کے اتفاق کی بات کرتے ہیں، تلخی ختم کر کے آگے بڑھنے کی بات کرتے ہیں. 3 بڑوں سے پوچھتے ہیں کیا کرنا چاہیے. زیادہ تر لوگ بیٹھیں اور ایک جامع ڈیسیژن کریں کہ اس طرح ہم نے کرنا ہے اور اس طرح ہم نے نہیں کرنا ہے. اب یہ اسٹیٹس کو ہوگا، کوئی بندہ ایک بندہ کرے گا اور باقی لوگوں کو فیصلے میں انوالو نہیں کرے گا تو رزلٹ بین ہی اسی طرح ہوگا. اگر ہم نے اس وقت بھی سلوشن نکالنا ہے، حل نکالنا ہے، ضلع گجرات سارے ذمہ دار لوگ اکٹھے ہو جائیں، اور جب اکٹھے ہو جائیں گے تو PTI کے بندے کسی اسٹیٹس کو کے بندے کو اوپر آنے ہی نہیں دیں گے. بڑے اچھے، بڑے مضبوط سوچ والے، بڑے عقیدے والے اور بڑے مشنری ورکر ہیں ہمارے پاس. جب وہ اپنی مرضی سے بندہ چنیں گے تو وہ بندہ چنے گا جو لائل ہوگا، جو کمپیٹنٹ ہوگا. جب سارے مل کے بیٹھیں گے تو پھر ڈیسیژنز ہوں گے. جب ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے ایک بندہ فیصلہ کر لے گا، میں لاہور سودا کر رہا ہوں، میں اسلام آباد سودا کر رہا ہوں، میں نے سب کچھ کرنا ہے، اس حالت میں PTI کا ورکر اس کے پیچھے کبھی نہیں لگے گا. ان کو واک اوور بھی نہیں دیں گے. ہر حالت میں ہم آخری کنارے تک، آخری میچ تک ان کے ساتھ، ہر میٹ کے اوپر، ہر کھاڑے کے اوپر، ہر گدے کے اوپر ان کے ساتھ جا کے لڑیں گے. جب تک ملک ہمارا اس کرپٹ نظام سے آزاد نہیں ہوتا، وہ PTI کے اندر لوگ ہوں یا PTI کے باہر ہوں یا دوسری جماعتوں میں ہوں، یا جس طرح کا ملک کا کلچر ہے اس کے خلاف ہم نے کھڑا ہونا ہے. یہ خان کا لیسن ہے ہمیں، اور اس لیسن کو ہم نے کبھی نہیں چھوڑنا. الٹیمیٹلی ہمارا ملک آزاد ہوگا، یہ ملک ترقی کے راستے پر چلے گا. سمپل سی بات ہے، علیم خان صاحب الیکٹ ہو کے دوبارہ سینٹرل پنجاب کے صدر بنے ہیں، اور ہمیں ماضی کی باتیں بھول کر اب آگے سوچنا چاہیے. اور علیم خان صاحب جو کہ سینٹرل پنجاب کے منتخب صدر ہوئے ہیں، ان کی ہدایت جو بھی ہوگی، وہ جس کو بھی ضلع گجرات کی قیادت کے لیے منتخب کریں گے، میرے سمیت ان سب کو مل بیٹھ کے کام کرنا چاہیے اور پارٹی کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہیے. دیکھیے میں ان دوستوں کو یہی عرض کروں گا کہ اگر انسان غلطی نہ کرے تو وہ انسان ہی نہیں رہتا، وہ فرشتہ بن جاتا ہے. جی غلطیاں ہماری پارٹی سے بھی ہوتی ہیں، ہمارے دوستوں سے بھی ہوتی ہیں، تو اس سے ہم نے سیکھنا ہوتا ہے. تو اس میں جو لوگ اہل ہوں گے انشاءاللہ تعالی ان کو ہم آگے لائیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اتنے عہدے ہماری پارٹی کے اندر کہ سب لوگ ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں، کوئی ناراضگی نہیں رہے گی. صرف تھوڑی سی ایک پرابلم ہوگی ہمیں کہ مجھے یہ عہدہ چاہیے، یہ نہیں چاہیے، اس پہ تو یہ منت کریں گے ان لوگوں کی کہ بھائی ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ سارے لوگ اکٹھے ہو جائیں گے، اس میں ایڈجسٹ ہو جائیں گے اس سسٹم کے اندر.
عمران خان کے چاہنے والے پوشیدہ سیاست کے گھن چکروں، ذاتی انا کے آہنی ہول سے نکلیں گے تو بنے گا نیا پاکستان، ہماری محبتوں کی سرزمین، ہماری بیتاب تمناؤں کا مرکز، نیا پاکستان۔ انشاءاللہ